साहब अब पानी ही में तो चल रहे हैं ना लोग, कब तक चलते? मुझे इसका अंदाजा है 1973 में मैं पहली मर्तबा हज के लिए गया। उस वक्त मेरी उम्र थी 23 साल, आज है 75 साल। तो पहला हज मैंने पानी के जहाज से किया। अकबर जहाज चलता था, 9 दिन का भाई साहब सफर था समुंदर का। अब उसी समुंदर में एक टिमटिमाता हुआ सूरज दिखलाई देता था, एक टिमटिमाता हुआ चांद कभी नजर आता था, कुछ सितारे चिराग की तरह झिलमिल झिलमिल करते थे। ऊपर आसमान, नीचे पानी, न दुनिया न जमाना, न पेड़ न पालो न पहाड़ न चिड़िया न चिरंगुल न चरिंदे न परिंदे। हम तो 9 दिन में घबरा गए और सोचने लगे, या अल्लाह कब ये लमलम की पहाड़ी नज़र आएगी, कब मीकात नज़र आएगी, कब एहराम बांधेंगे, या अल्लाह कैसे जल्दी से हम ज़मीन पे उतरेंगे। इंसान की फितरत है इसलिए कि ये मिट्टी का पुतला है। तो नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में भी मोमिनीन घबरा गए। और जब बड़ी घबराहट बढ़ी उनकी तो कहने लगे, या नबी अल्लाह हमें ज़मीन पे उतारने का कोई इंतज़ाम कीजिए। नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती में जो परिंदे थे ना, उन परिंदों को आवाज़ दिया, ज़रा फ़ज़ा में उड़ो, देखो कहीं ज़मीन नज़र आई। वो फ़ज़ा में उड़े और थोड़ी देर के बाद परिंदे अपनी मिनकार में, मिनकार कहते हैं चोंच को, पत्ते लेकर आए और कदमे नाज़े नबूवत पे निछावर कर दिया। जब पत्ते देखे दरख्त के नूह अलैहिस्सलाम ने तो नारे तकबीर लगा दिया, अल्लाहु अकबर, मुसलमानों तुम्हें खुशखबरी हो कि ज़मीन नज़र आ गई। माशाअल्लाह। इसलिए कि पत्तों का नज़र आने का मतलब ये हुआ कि दरख्त ज़मीन से अपने वजूद को मस किए हुए है। अब उसके बाद ये जूदी पहाड़ पे उतर गई कश्ती। अब बताइए कि जिस परेशानी के माहौल से निकलकर आप ज़मीन पे उतारे गए, ये खुशखबरी किन की वजह से आपको मिली? पत्तों की वजह से। अल्लाह ताला ने इस चीज़ को कुरान में दर्ज किया कि मुसलमानों, ये पत्ते किसी और चीज़ के नहीं थे, ये जैतून के पत्ते थे जिन्हें देखकर नूह अलैहिस्सलाम ने खुशखबरी अपनी कौम को सुनाई थी। अब पढ़ो, वत्तीन वज़्ज़ैतून। वाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो मैंने शुरू में कहा आपसे कि जब आप नमाज पढ़ते हैं तो अल्लाह से बात करते हैं, मगर अफसोस ये है कि आप अल्लाह से क्या बात करते हैं, मस्जिद से चले आते हैं और आपको पता नहीं। और जब कुरान पढ़ते हैं तो अल्लाह आपसे बात करता है। यहाँ देखिए, अल्लाह आपसे बात कर रहा है, आपको समझा रहा है कि कैसे कैसे क्या क्या हुआ। ये पूरी तारीख़ आदम है, ये पूरी तारीख़ नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। उसके बाद कुरान क्या कहता है? वह तूर सीनीन। मैं कसम याद करता हूं तूर पहाड़ की। इस तूर पहाड़ का इंसान से क्या ताल्लुक है? जुल्मात के हिसार से निकाल कर हिदायत की रोशनी में लाने के लिए यही वो तूर पहाड़ अलामत बना मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत और रिसालत के लिए, जहां से वो तौरेत शरीफ लेकर इंसानों की हिदायत के लिए ज़मीन पे आए और ये शरीयत इस तरह इंसानी दुनिया में रमा दमा हुई। व तूर सीनीन, और मैं कसम खाता हूँ तूर सीनीन की, वहाज़ल बलदिल अमीन, कसम खाता हूँ शहर मक्का की। पहली शरीयत हमने नूह को दिया था, आखिरी शरीयत आमिना के लाल जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे रहे हैं। कसम खाता हूँ मक्का की, ठीक है। वहाज़ल बलदिल अमीन, लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, हमने इंसान को बेहतरीन साख्त पे पैदा किया है। तो इंसान का मतलब ये हुआ कि ये अहद आदम के साथ अपने को जोड़े, अहद नूह के साथ अपने को जोड़े, अहद मूसा के साथ अपने को जोड़े, अहद मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपने को जोड़े। और इन हजरात ने जो रब्बानी हिदायत इंसानियत को अता फरमाई थी, उन रब्बानी हिदायत पर इंसान अगर अमल करके अपनी ज़िंदगी गुजारता है तो कुरान कहता है कि अहसन तक़वीम होगा, और अगर वो रास्ता छोड़ेगा तो अस्फलुस साफिलीन में गिर जाएगा। अब आज हम लोग ये बताएं कि हम अहसन तक़वीम बनकर जी रहे हैं
یا اسفل السافلین میں گر کر جی رہے ہیں. ہمیں غور کرنا ہوگا اس کو. اچھا، انسانوں کی قسمیں، دو قسمیں تو انسانوں کی یہ آپ کے سامنے آئیں. ایک احسن تقویم، یہ بھی انسان. ایک اسفل السافلین، یہ بھی انسان. پھر انسان والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم ہے زمانے کی، انسان گھاٹے میں ہے. تین طرح کے انسان. خلق الانسان ضعیفا، انسان کو بہت کمزور پیدا کیا گیا ہے. چار طرح کے انسان. وَيَدْعُو الْإِنسَانَ بِالشَّرِّ دُعَاهُ بِالْخَيْرِ، انسان اپنی ہلاکت کی دعا ہم سے ایسے مانگتا ہے جیسے اپنی بھلائی کی دعا مانگ رہا ہو. اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يُحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ. یاد کرو اس وقت کو جب ہم نے آسمان اور زمین کے سامنے اپنی امانت پیش کی کہ اٹھاؤ اس کو، اور پہاڑوں سے ہم نے کہا کہ اس کو اٹھا لو، تو پہاڑ بھی ہل گئے، زمین کانپ گئی، آسمان تھرا گیا، اور ہاتھ جوڑ لیا انہوں نے کہ یا اللہ تیری امانت کا بوجھ ہم اٹھانے کے لائق نہیں ہیں، ہمارے پاس ہمت نہیں ہے کہ ہم تیری امانت کا بوجھ اٹھائیں. وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، انسان نے بڑھ کے اٹھا لیا. جس کو زمین نہ اٹھا سکی، آسمان نہ اٹھا سکا، پہاڑ نہیں اٹھا سکے، حملہ الانسان، اس کو انسان نے اٹھایا. کتنے طاقتور تھے آپ. زمین جس امانت کا بوجھ نہ اٹھا سکے، آسمان جس امانت کا بوجھ نہ اٹھا سکے، پہاڑ جس امانت کا بوجھ نہ اٹھا سکیں، اپنی کمزوری کا اظہار کریں، وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، اس امانت کو اس انسان نے اٹھایا. جانتے ہو وہ امانت کیا ہے؟ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، اگر ہم پہاڑ پر قرآن کو نازل کر دیتے تو اس امانت کی تاب نہ لا کر پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا. جس امانت کو کوئی نہ اٹھا سکا، اس امانت کو انسان نے کہا پروردگار ہم اٹھائیں گے. اٹھایا تو پھر کیا ہوا؟ انہ کان ظلوما جہولا. ہائے ہائے ہائے، قرآن کہتا ہے یہ انسان بے شک ظالم بھی تھا، جاہل بھی تھا. کیا تھا انسان؟ ظالم بھی تھا، جاہل بھی تھا. انہو کان ظلوما جہولا. پروردگار، آسمان نے ہاتھ جوڑ لیا، زمین کانپ گئی، پہاڑ تھرا گیا. تو نے ان سے سبوں سے کہا تھا کہ اٹھاؤ، کسی نے نہیں اٹھایا. اٹھایا تو انسان نے اٹھایا. اے میرے مالک یہ تو بتا دے، سن لو غور سے سنو، میرے مالک ہم نے آخر کیا خطا کی تھی؟ ہم نے تو اٹھا لیا، تو اٹھانے ہی کی تو بات کر رہا تھا، تو بجائے انعام دینے کے، بجائے اکرام دینے کے، تو کہتا ہے انہو کان ظلوما جہولا. یہ انسان ظالم بھی تھا، جاہل بھی تھا. اٹھایا ہم نے، اور ہم ہی ظالم، ہم ہی جاہل. قسم خدا کی یہ قرآن کا معجزہ ہے مسلمانوں. ایک لفظ میں قرآن کریم نے کیا بات کر دی ہے قسم خدا کی. انہو کان ظلوما جہولا، بے شک یہ انسان ظالم بھی تھا اور جاہل بھی تھا. قرآن کہتا یہ ہے کہ جب تک امانت نہیں آئی تھی، جب تک اس نے امانت کو نہیں اٹھایا تھا، یہ ظالم بھی تھا، جاہل بھی تھا. ادھر امانت آئی، اس کا ظلم عدل سے بدل گیا، اس کی جہالت علم سے بدل گئی. واہ، زندہ باد زندہ باد، بہت اچھا بہت اچھا. انہو کان ظلوما جہولا. واہ، سنو مسلمانوں، یہ اتنے انسانوں کی قسمیں کیوں بن گئی بھائی؟ 9 طرح کے انسان گنوائے میں نے آپ. کیوں بن گئی اتنے انسانوں کی قسمیں کیوں؟ ظالم انسان، جاہل انسان، گھاٹے والا انسان، کمزور انسان، یہ سب قرآن نے کہا ہے نا. کیوں؟ یاد رکھیے گا، ضرورت انسان کی قسمیں بناتی ہے. ضرورت نے ظالم بنایا، ضرورت نے جاہل بنایا، ضرورت نے گھاٹے والا بنایا. یہ ضرورت ہے جو انسان کی قسمیں بناتی ہے.
تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی بھی ہمارے ہی جیسے انسان تھے، ہم ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ ان انسانوں میں وہ کیسے تھے یہ تو بتا دو۔ تمہارے انسان تو ظالم، انہو کان ظلومن جہولا، تمہارے انسان گھاٹے میں، والعصر ان الانسان لفی خسر، تمہارے انسان ضعیف، خلق الانسان ضعیفا، تمہارے انسان ہلاکت کی دعا کرنے والے۔ یہ بتاؤ اس میں حضور کیسے تھے اگر تمہارے جیسے تھے؟ تم نہیں بتا سکتے، ہم بتائیں گے کہ حضور کیسے تھے۔ یہ تمہارے انسان ہیں جو ظالم ہیں، جاہل ہیں، جو گھاٹے والے ہیں، جو فسادی ہیں۔ اس رحمان کا انسان، اگر اس کا انسان دیکھنا چاہتے ہو تو پھر سنو، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، یہ اس کا انسان ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ انسانوں کی اتنی قسمیں بنی ہیں، تو انسان نے کیا کیا؟ انسان نے بڑا تماشا کیا دوست، اور اس تماشے کو اچھی طرح سے سمجھ لو۔ پڑھ لو درود پاک پڑھ لو، اللہم صلی اللہ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ماشاءاللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ حضرت علامہ مفتی قاری محمد حسیب اختر صاحب قبلہ، جانشین حضور شاہد ملت، شیخ الحدیث دارالعلوم حاضہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ یا اللہ، اللہ حفاظت فرمائے۔ آئیے، اللہ حفاظت فرمائے، اللہ حفاظت۔ بیٹھیے، درود پاک پڑھیے، اللہم صلی اللہ صلی علیہ اللہ علیہ نبی امی وسلم۔ بس ایک 10 منٹ ہم آپ کا اور لیں۔ السلام علیکم رسول اللہ بیٹھیے۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ انسانوں کی حالت ہے۔ اب یہ انسان جب نظام حیات انسانی تک پہنچا ہی نہیں، تو نظام حیات انسانی تک اس کے پہنچ